السلام علیکم ڈیوریز، اس ڈاکٹر سلیم اختر، اور آج میں ایسٹ لنڈن کے باہر ایک امیزون کا فلفلمنٹ سینٹر ہے وہاں پہ کھڑا ہوں. وہاں پہ میں ایک کام کے لیے آیا تھا، تو میں نے کہا آپ کو میں وزٹ کرا سکتا ہوں. امیزون فلیکس، جہاں پہ آپ کے جو ڈرائیورز کلائنٹس کے جو کسٹمرز کے آرڈر آتے ہیں وہ لے جاتے ہیں، اور وہ ایک ان کو سرٹن ایریا دے دیتے ہیں، ایک دو مائل کے ریڈیس کے اندر 35 سے 40 پارسل یا ڈلیوریز دے دیتے ہیں. وہ کسٹمر کو وہ ڈور اسٹیپ پہ جا کے دینا ہوتا ہے، تو یہاں پہ سارٹنگ ہوتی ہے. اور جو سیلرز جو امیزون کے اوپر پروڈکٹ بھیجتے ہیں ایف بی اے میں، تو وہ یہاں پہ ایف بی اے آتا ہے، اور یہاں سے پھر وہ فلفلمنٹ سینٹر کے ذریعے، فلفلمنٹ سینٹر یہی ہوتا ہے، یہاں پہ بھی آتا ہے، اور یہاں سے پک پیک لوگ کر کے، تو جو آرڈرز آتے ہیں وہ وہاں سے ایف بی اے والے جو ایف بی اے کے جو امیزون کے اوپر ایف بی اے کام کرتے ہیں، جو ایف بی اے کے امپلائیز ہوتے ہیں، جو امیزون نے ایف بی اے کے لیے پک اینڈ پیک والے بندے رکھے ہوتے ہیں، وہاں پہ اس کو کرتے ہیں. تو یہ امیزون فلیکس ہے، یہاں پہ ڈرائیور کام کرتے ہیں. یہ امیزون کا فلفلمنٹ سینٹر ہے، اور ڈی آر ایم ٹو اس کا نام ہے. اور اس کے علاوہ یہ بہت بڑا ویئر ہاؤس ہے، یہ اگر میں آپ کو دکھا سکوں یہ کتنا بڑا ویئر ہاؤس ہے. یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، وہ اینڈ تک جاتا ہے، یہ وہ اینڈ تک بہت بڑا